बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अमीर अफजल गुलजार और आप देख रहे हैं DMM न्यूज़। आज हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं अवामी एक्शन कमेटी मनूर के चेयरमैन हैं मोहम्मद फारूक साहब। बहुत शुक्रिया मोहम्मद फारूक साहब, और उनके साथ उनके साथी हैं वाइस चेयरमैन गुलाम हुसैन भाई। तो ये आज वैली मनूर के जो सैलाब से मुतासरा सूरत हाल है उस पर तफसीली बात करेंगे, एक्शन कमेटी का जो काम है और इस वक्त तक वहाँ पे बहाली में हुकूमत का क्या किरदार है और वहाँ तक लोगों की क्या सूरत हाल है और जो राब्ता मुनक़ता हुआ है उस पर क्या पेशरफ्त हुई है। इस सारी तफसीलात आमिर से जानना चाहेंगे। बहुत शुक्रिया जी, आप ज़रा अपने इलाके की तफसीलात से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं डिस्ट्रिक्ट मीडिया का और जो भी मीडिया, प्रिंट मीडिया, सोशल मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक्स, वहाँ पे जिसने भी वादी मनूर को की आवाज़ बनाए, मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। और मैं ख़ुद वहाँ गया, आखिरी गांव तक गया। मेरा आखिरी गांव है वहाँ पे मनूर बिहाड़ी, वहाँ तक मैं गया। जो इलाके का पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर वो तो तबाह है, जिसमें पंच कीज़ हैं, पुल हैं, जिसमें हाइड्रल हैं और मतलब एक एवरीथिंग, गाड़ियाँ शाड़ियाँ कोई भी सारा कुछ तबाह हुआ है। मार्केट्स वगैरह तबाह हुई, उसका तो डाटा गवर्नमेंट के पास भी है। और हमारा यहाँ आने का और बोलने का मकसद ये है कि वहाँ आज 15 दिन हो गए तकरीबन, तो कोई ऐसा काम नहीं हुआ है, ना नज़र आ रहा है। तो जो अवामी एक्शन कमेटी के प्लेटफॉर्म से मैं ये बात कर रहा हूँ कि अवामी एक्शन कमेटी इस वक्त भी अपने इलाके में जो बिहाड़ी में है, उनका हाइड्रल उन्होंने बड़ी मेहनत से और मुशक्क़त से 2-3 दिन लगा के वहाँ की बिजली बहाल की है। उसके बाद अवामी एक्शन कमेटी ने जो राब्ता पुल छोटे हैं जो उनके बस में थे, हमारे वॉलंटियर्स हैं, हमारे जो कमेटी के लोग हैं, कारकुन हैं, उन्होंने वो राब्ता पुल भी बहाल किया। उसके अलावा अवामी एक्शन कमेटी ने मनूर से बिहाड़ी से बेला तक का खच्चरों का जो 10 किलोमीटर का जो खच्चरों के लिए उन्होंने कोशिश की है कि वो बनाया, वहाँ तक लाया, खच्चरों को भी लाया, गधों को भी लाया, लेकिन अभी फिर बारिशें शुरू हुई, वो फिर चला गया। पूरे अवाम का यही मुतालबा है। मैंने सबको उधर सुना है, विज़िट किया है, देखा है कि वो कहते हैं जी हमें रोड चाहिए। अगर रोड हमारा बहाल हो जाए तो हमें कोई किसी किस्म की ऐड की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और जो लोग ऐड देने वहाँ जाते भी हैं, अभी वो मांडरी में कोई सेटअप बनाया, मुझे उसका इतना क्लियर नहीं है, वो बेला में होना चाहिए था। वो वाइस चेयरमैन साहब आपको बता देंगे। तो वहाँ के लोगों का आगे तकरीबन 2 माह के बाद सर्दियाँ शुरू हो जाएंगी, बर्फानी इलाका है, बर्फ़ पड़ जाएगी, तो वहाँ की जो आबादी है 25 से 30 हज़ार आबादी, उनके बच्चे, उनके माल मवेशी, वो लोग खुद वो क्या खाएंगे, क्या पिएंगे, वो तो डिस्कनेक्ट हैं, कटे हुए हैं। तो मेरी जो है अरबाब इख्तियार से जो लोकल गवर्नमेंट है, जो सूबाई गवर्नमेंट है, वफाकी गवर्नमेंट है, NDM है, अच्छा PDM है, जो इन सब से यही गुजारिश है कि वहाँ उस इलाके को आफत ज़दा करार दिया जाए और हंगामी बुनियादों पे वहाँ काम शुरू किया जाए ताकि वहाँ के लोगों के मसाइल हल हो सकें। बहुत शुक्रिया जी। वाइस चेयरमैन साहब से जानना चाहेंगे जी, वहाँ से जो एक्शन कमेटी का क्या अमल में आया, कितने अरसा कबल ये आया और इसका मकसद क्या है? जी, सबसे पहले आपका डिस्ट्रिक्ट मीडिया का शुक्रिया और बिलखसूस आपका शुक्रिया कि आप जो है गाए बगाए हमारे अवाम की इलाके की आवाज़ बनते हो। ये जी 2 साल पहले हमारी कमेटी का एक प्लेटफॉर्म एक बना है और उसमें वहाँ के जो भी छोटे छोटे मसले मसाइल हैं अपनी मदद आपके तहत वो हल करते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी एक्टिव है हमारी कमेटी। पूरे मनूर लेवल की कमेटी और हर गांव से हमने आने वाले दिनों में 1-2 बंदे लेकर इसको पूरे मनूर लेवल पे फैलाना है और सियासत से पाक, तअस्सुब से पाक, बिल्कुल एक अलग एक प्लेटफॉर्म है। और इस पे मेरी अपील है सबसे आवाम से कि इस प्लेटफॉर्म को इस्तेमाल करते हुए अपने जितने भी इश्यूज़ हैं वो सामने लाएं और इंशाल्लाह इस प्लेटफॉर्म से हल भी होंगे। जो गुज़िश्ता 75 सालों से हमारे साथ हो रहा है, ये गलती किसकी है? हमें हमारे हकूक़ कोई भी इस वक्त सोच नहीं रहा है। हमारे हकूक़ के बारे में हम पसमानदा क्यों हैं? आज तक हमारे इलाके में 15 दिनों से जो है सैलाब की वजह से जो हालात बने हैं, वहाँ लोगों के पास खाने की चीज़ें नहीं है, खाने पीने की चीज़ें नहीं है। वहाँ हम मसलन अपनी मदद आपके तहत एक दूसरे के घरों में जो कुछ भी था हमने इस वक्त तक तो निज़ाम को चलाया। और दूसरा ये कि वहाँ के जो जितने भी नौजवान हैं, माशाल्लाह पढ़े लिखे नौजवान हैं, उनके अंदर इस तरह का जज्बा है और अल्हम्दुलिल्लाह हम किसी भीख के इंतज़ार में नहीं है। हमने अपनी मदद आपके तहत वहाँ पे रास्ते को क्लियर करने की कोशिश की। 10 किलोमीटर का रास्ता जो है हमने पैदल बनाने की वहाँ पे वो बनाया
اور اس انتظار میں کہ یار ہمیں کوئی وہاں سے ہم بیلا سے جا کے ہم اپنا کوئی سامان لائیں گے، لوگوں کے گھروں میں آٹا نہیں ہے، شیخ اورتلوش کا ذخیرہ بالکل ختم ہو گیا ہے. 15 دن تک کسی بھی گھر میں اگر آٹا نہ ہو تو اس کے بچوں کی کیا حالت ہوگی. میرا سوال ہے اسپیشلی ضلعی انتظامیہ سے، خاص کر ڈی سی صاحب سے، کہ ڈی سی صاحب آپ کے سامنے یہ سارا کچھ ہو رہا ہے، آپ وہاں بیلا تک گئے بھی ہیں، وہاں آپ نے دیکھا کہ اس دور سے پیچھے 30-35 ہزار کی آبادی ہے. اگر ایک دن گھر میں راشن نہ ہو، ایک دن گھر میں بچوں کے لیے دودھ نہ ہو تو اس گھر کی کیا صورتحال بنے گی. آپ اپنے طرح ہمیں بھی سوچیں، ہمارے بچوں کو بھی اپنے بچے سمجھیں. وہاں لوگوں کا جو ہے جینا مال ہوا ہے، اور وہاں پر اوپر سے جا کے جو ہمارے سیاسی لوگ ہیں وہ جو ہے سیاست چمکا رہے ہیں وہاں پہ. ان کا کام یہ ہے کہ وہاں فوٹو سیشن مانڈری تک جا کے اعلانات ان کے 75 سالوں سے ہم سنتے آ رہے ہیں، ان کے اعلانات کے اوپر عمل درآمد کتنا ہوا ہے. اس وقت موجودہ ٹائم پہ ضلعی انتظامیہ جو ہے اس کا بھی کوئی رول نہیں ہے. وہاں پہ نہ کوئی ضلعی انتظامیہ گئی ہے، نہ کوئی ادارہ گیا ہے. ہاں کہ وہاں پہ جو ویلفیئر کے ادارے تھے، جو مخیر حضرات تھے، وہ اپنی مدد آپ کے تحت وہاں پہ لوگوں تک پہنچے بھی ہیں. کوئی عوامی ایکشن کمیٹی کے پلیٹ فارم سے پہنچا ہے، کوئی کسی صحافی کے ذریعے پہنچا ہے، یا کوئی کسی بھی بندے کے ذریعے پہنچا ہے وہاں پہ، تو ان کا راستہ بھی روکا گیا ہے. گزشتہ 5 دنوں سے وہاں بیلے کا روڈ بھی بند کیا ہے. کس وجہ سے بند کیا ہے؟ یہ بہانہ بنا کے کہ وہ بیلے سے آگے مشینیں نہیں جا سکتی ہیں. گزشتہ سال بدلگران تک مشینیں گئی ہیں، 3 مشینیں وہاں پہ ایکسکیویٹر وہاں پہ گئی ہیں، اس سے بھی آگے گئی ہیں. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو روڈ کلیئر ہے اس کو بند کرنے کا فیصلہ کس نے کیا؟ ہمارا سوال ہے ضلعی انتظامیہ سے، یہ کس کے حکم کے مطابق روڈ بند کیا؟ ان لوگوں کو کیوں ڈسٹرب کیا؟ ان لوگوں کا جو ہے راستہ بنانے کے بجائے الٹا بنایا راستہ آپ روک رہے ہو. اور پہلے جو ہے 20-25 کلومیٹر کا فاصلہ طے کر کے وہ پیدل آ کے اپنے جو ہے راشن کے لیے انہوں نے ایک راستہ بنایا. وہاں تک تو ایک کام انتظامیہ کا تھا، وہ خود انتظامیہ نہیں پہنچ سکی، اپنی مدد آپ کے تحت راستہ بنایا، اور آگے جو ہے 10-12 کلومیٹر کے راستے کو بند کر کے یہ کیا ہو رہا ہے؟ یہ کس طرف یہ کون لوگ کروا رہا ہے؟ ہمارا سوال یہ ارباب اختیار سے کہ اس چیز کو آپ لوگ جو جس طرح سوچ رہے ہو اپنے ذہنوں میں، جس طرح سمجھ رہے ہو، یہ چیز اس طرح نہیں ہے. آنے والے دنوں میں انتہائی مسئلہ خراب ہونے والا ہے. لوگوں کے گھروں میں فاقے پڑے ہوئے ہیں، اور لوگ جو ہے اس وقت وہاں سے نکلنا چاہتے ہیں، ان کو نکلنے کا راستہ بھی نہیں ہے. فیل فور یہ جو بیلے کا راستہ بند کیا ہوا ہے اس کو کھولا جائے. مشینیں دنوں کے حساب سے 2-3 دن کے اندر اس کو جو ہے بیلا سے پیچھے مشینیں وہاں پہ پہنچائی جائیں، اور فیل فور روڈ کا کام شروع کیا جائے. چیئرمین صاحب نے بڑی تفصیلی بات کہی جی کہ اس روڈ کو بند نہیں کرنا چاہیے تھا. وہاں بیلا روڈ پر کام 2 سال سے جاری ہے، بلکہ 3 سال ہونے کو ہے. وہی مشینری گزشتہ سال اگر وہ بیڑی تک جا سکتی ہے تو آج کے اسی روڈ پہ وہ مشین آگے کیوں نہیں جا سکتی؟ وہ یہ ان کا مقصد کہنے کا یہ ہے کہ یہ ایک سازش کے تحت، ایک پلاننگ کے تحت اس جگہ کو روکا گیا ہے، تاکہ وہ لوگ پیچھے کے پیچھے جو محصور ہیں وہاں رہ جائیں، اور جو وہاں سے کوئی جو جانا چاہتا ہے وہ بھی مانڈری کسی اسکول میں اس امداد کو پہنچائے، اور ہم اپنی مرضی سے سیاسی بنیادوں پر اس کو تقسیم کریں. یہ ان کا پوائنٹ آف ویو تھا، یہی آپ کہنا چاہتے ہیں. تو یہ کہتے ہیں کہ اس طرح نہیں ہونا چاہیے، بلکہ اس روڈ کو، بیلا روڈ جو کھولا تھا اس کو کھولنا رہنے دینا چاہیے. وہی مشینری آگے کا شہری اور بیڑی اور سارے راستے کو بحال کرنا. وہاں پہ اسکول کے بچے متاثر ہیں، مائیں بہنیں متاثر ہیں، وہاں پہ اسپتال کوئی نہیں ہے، وہاں پہ کئی قسم کے امراض کا شکار ہو چکے ہیں لوگ، خوراک کی قلت ہو چکی ہے، آمد و رفت رک چکی ہے، 25-30 ہزار کی آبادی ہے، اور یہ چیخ کر کہہ رہے ہیں کہ بڑی زبو علی کی زندگی گزار رہے ہیں. اور ڈپٹی کمشنر مانسہرہ جو ہے وہ مانسہرہ کے بجائے بیلا منور تک وہ گئے ہیں، لیکن ایک دن کی جانے سے کچھ نہیں ہوگا. یہ اس کا اپنا گھر ہے، اس کے اپنے لوگ ہیں، وہی لوگ ٹیکس میں اتر رہے ہیں. تو خدارہ ان کی آواز کو صوبائی حکومت تک پہنچایا جائے، اور صوبائی حکومت کے اختیار میں جو کچھ ہے پہلے اس جگہ کو کریٹ کیا جائے جہاں پہ اس کو زیادہ یہ جو سیلاب پورے پاکستان میں آیا، لیکن اس ویلی میں، اس ڈسٹرکٹ میں سب سے زیادہ جو متاثر ہوئی ہے وہ VC منور ہے. وہاں اربوں روپے کا نقصان ہوا ہے، اس کو آفت زدہ قرار دینے کا مطالبہ طول پکڑ رہا ہے. وہاں کے MPA MNA
جو ہیں وہ اس طرح کی آواز عوام کی بلند نہیں کر رہے. جو ان کا یہ گلا ہے، یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ آپ سب کہہ رہے ہیں، عوام کہہ رہی ہے، اور ان کی آواز میں آگے کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ تک یہ کان سنائی دے تو ان علاقوں کو آپ بچایا جا سکے. سیلاب سے جو نہیں مرا، آپ بھوک سے مر جائیں گے. خدا را بہت جلد اس پر ایکشن لیا جائے. وہاں پہ جو عوامی ایکشن کمیٹی ہے اس کو ساتھ لا کر اس علاقے کا پورا ڈیٹا اور پورے اس علاقے کے جو لوگ ہیں ان کو پتہ ہوتا ہے کہ تحصیل سے پاک ہے اور سیاست سے بھی پاک ہے. تو اس طرح کے یہ وہاں پہ جو امدادی کام ہے اس کو فوری طور پر شروع کر کے علاقے کو بحال کیا جائے. اسی کے ساتھ جا چاہوں گا.